الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. الله أكبر الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله والله أكبر، الله أكبر ولله الحمد، الله أكبر الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. الله أكبر الله أكبر الله أكبر وأجل، الله أكبر على ما هدانا. معزز حاضرین، آج بڑی خوشی اور بڑی مسرت کا موقع ہے کہ اللہ تعالی نے اپنے وعدوں کے مطابق خوشیوں والا دن، برکتوں والا دن، اور اللہ کی نظر میں سب سے بہترین دن یوم النحر اللہ تعالیٰ نے ہمیں عطا کیا، جس پر اللہ تعالیٰ کا جتنا شکر ادا کرے کم ہے. اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر واجل، اللہ اکبر علی ما ہدانا. قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا، وضرب اللہ مثلا قرية كانت آمنة مطمئنة يأتيها رزقها رغدا من كل مكان فكفرت بأنعم الله فأذاقها الله لباس الجوع والخوف بما كانوا يصنعون. کہ اللہ تعالیٰ نے ایک قریے کی مثال پیش کی ہے جس کو اللہ نے امن و سکون و اطمینان عطا کیا تھا. اللہ تعالیٰ نے اسے ہر قسم کی نعمتیں عطا کیں، ہر جگہ سے اللہ تعالیٰ کی طرف سے رزق ان تک پہنچا کرتا تھا. فَكَفَرَتْ بِأَنْعُمِ اللَّهِ، بجائے اس کے کہ وہ قوم شکر گزار بنتی اللہ کی ناشکری بنی، اللہ کی ناشکری انہوں نے کی. تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، فَأَذَاقَهَا اللَّهُ لِبَاسَ الْجُوعِ وَالْخَوْفِ، کہ اللہ نے جو نعمتیں عطا کی تھیں بالکل اس کے برعکس اللہ نے جہاں انہیں امن و سکون عطا کیا اس کو خوف اور دہشت کے ماحول سے بدل دیا. اللہ نے جہاں پر ہر قسم کے رزق کو انہیں عطا کیا تھا اللہ نے بھکمری ان پر ڈال دی. فَأَذَاقَهَا اللَّهُ لِبَاسَ الْجُوعِ وَالْخَوْفِ بِمَا كَانُوا يَصْنَعُونَ، یہ اللہ نے کیوں کیا؟ یہ ان کے اپنے کرتوت کی وجہ سے، ان کے اپنے اعمال کی وجہ سے، ان کی اپنی نافرمانیوں اور اللہ کی مختلف قسم کے گناہوں کی وجہ سے اللہ تعالیٰ نے ان کے حالات کو بدل دیا. معزز حاضرین، یہ اللہ کی سنت ہے، یہ اللہ کی سنت ہے اس سرزمین پر کہ اللہ تعالیٰ جب نعمتوں پر اپنی اللہ تعالیٰ قوموں پر اپنی نعمتوں کو برساتا ہے، قوموں پر اپنی نعمتوں کو نازل کرتا ہے، ان سے شکر گزاری چاہتا ہے، ان نعمتوں کا صحیح استعمال چاہتا ہے، اور جہاں پر یہ قومیں اللہ کی ناشکری کرنے لگیں، جہاں پر یہ قومیں اللہ تعالیٰ کی مختلف قسم کی معصیتوں کا شکار ہو جائے، تو اللہ تعالیٰ معاملات کو بدل دیتا ہے، حالات کو پلٹ دیتا ہے. کہ اللہ تعالیٰ کی ہمیشہ سنت رہی ہے. اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر کبیرہ. معزز حاضرین، ہم اگر اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کو گننا چاہیں تو شمار نہیں کر سکتے. نعمت توحید کو لے، نعمت توحید کو لے جو اللہ تعالیٰ نے امت مسلمہ کو عطا کی، صرف ایک اللہ کو ماننے والی نعمت، صرف ایک اللہ سے لو لگانے والی نعمت، صرف ایک اللہ سے دل لگانے والی نعمت،
صرف ایک اللہ پر بھروسہ کرنے والی نعمت، صرف اسی کا خوف اپنے دل میں پالنے والی، اسی سے امیدیں لگانے والی، جب اس توحید کو ہم نے اس کی عزتوں کو پامال کیا، اس کی ناموس کو پامال کیا، توحید ہماری زندگیوں میں ہم نے اس کی حفاظت نہ کی، اس کے بجائے ہم نے شرک کو جگہ دی، اس کے بجائے ہم نے اللہ کے ساتھ دوسروں کو شریک کرنا شروع کیا، اس کے بجائے ہم نے اپنا دل کسی اور طرف لگا لیا، تو اللہ تعالیٰ نعمتوں کو بدلنے والا ہے۔ معزز حاضرین، اسی طریقے سے نعمت الامن کو لیں، نعمت الامن کو لیں کہ اللہ تعالیٰ نے امن و سکون کے جو زندگی ہمیں عطا کی، اللہ تعالیٰ نے امن و سکون کی جو ہمیں زندگیاں نصیب کی، یہ اللہ تعالیٰ کا فضل و کرم تھا کہ اس کے بدلے میں بندہ اللہ کا شکر گزار بنے، اسی ایک کا ماننے والا بنے، لیکن ہم نے اس امن کو خوف میں تبدیل کیا، ہم نے اس امن کی دھجیاں اڑائی، ہم نے امن و اطمینان کو اپنے ہاتھوں سے ختم کیا، ظلم کر کے، زیادتیاں کر کے، اللہ کی نافرمانیاں کر کے، مختلف مراحل میں زندگی کے مختلف گوشوں میں اللہ تعالیٰ کی مختلف امن سے متعلق جو اطاعتیں ہونی چاہیے ہم نے اس کی خلاف ورزی کی، تو اللہ تعالیٰ نے امن و سکون کو ہٹا دیا، اللہ نے امن و سکون کو خوف کے ماحول سے بدلا۔ معزز حاضرین، نعمت الرزق کو ہم دیکھیں، اللہ کی رزق کی نعمت کو ہم دیکھیں، اللہ تعالیٰ نے ہر قسم کی نعمتیں ہمیں عطا کی، اللہ تعالیٰ نے ہر قسم کی نعمتیں ہمیں عطا کی، حال وہ ہوا جیسے اللہ تعالیٰ نے کہا، فلما نسوا ما ذکروا به فتحنا علیہم ابواب کل شیء، کہ ہم نے جس مقصد کی خاطر ان کو بھیجا تھا، جب یہ مقصد بھلا بیٹھے تو ہم نے دنیا کے تمام دروازے ان کے سامنے کھول دیے، حتی اذا فرحوا بما اوتوا اخذناهم بغتة، کہ جب یہ لوگ اس حالت کو پہنچ گئے کہ اپنی اللہ کی نعمتوں کو سمجھ نہ پائے، اس کا غلط استعمال کرنے لگے، اللہ کی نعمتوں میں مگن ہو گئے، اللہ سے غافل ہو گئے، اخذناہم بغتہ، ہماری پکڑ اچانک انہیں آ گئی۔ تو معزز حاضرین، اللہ کی نعمت رزق کو ہم نے ٹھکرایا، اور معزز حاضرین، نعمت صحت و تندرستی کی نعمت اللہ نے ہمیں عطا کی، یہ بہت بڑی نعمت ہے، اس سے بڑھ کر کوئی اور نعمت نہیں ہو سکتی، اسی صحت کا، اسی تندرستی کا ہم نے غلط استعمال کیا، اسی صحت و تندرستی کی ہم نے غلط طور پر، بیجا طور پر، غلط جگہ پر ہم اس کا استعمال کرنے لگے، اللہ تعالیٰ نے بیماریوں سے، مختلف آزمائشوں سے، اور اللہ تعالیٰ نے مختلف دہشتوں سے اس زندگی کو بھر دیا۔ اللہ تعالیٰ کا اپنا قانون پکا ہے، وَضَرَبَ اللَّهُ مَثَلًا قَرْيَةً كَانَتْ آمِنَةً مُطْمَئِنَّةً، اللہ نے مثال جو پیش کی اس قریے کی جس کو اللہ نے سکون عطا کیا، اللہ نے ہر قسم کی روزیاں ان کو عطا کی، اللہ کی نعمتوں کی ناشکری ہونے پر اللہ نے ان معاملات کو پلٹ دیا۔ معزز حاضرین، کہ ایسا تو نہیں ہے کہ ہماری زندگی کا ماحول بڑا پر امن تھا، ہماری زندگیاں بڑی بہتر گزرتی تھیں، اللہ نے ہمیں ہر قسم کی نعمتیں عطا کی تھیں، اللہ تعالیٰ نے ہم پر مختلف انعامات کیے تھے، ہم نے اللہ کی ناشکری کی، ہم نے اللہ کو ہر میدان میں اس کی معصیتوں سے، اس کی نافرمانیوں سے، اس کے غصہ دلانے والے کاموں سے اللہ کو ناراض کیا، کہ ایسا تو نہیں ہے کہ اس کے بدلے میں اللہ تعالیٰ نے حالات پلٹ دیے، اس کے بدلے میں اللہ تعالیٰ نے خوف، امن کی جگہ خوف کو ڈال دیا، دہشت کو ڈال دیا۔ معزز حاضرین، اپنے محاسبے کی ضرورت ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، ظہر الفساد فی البر والبحر بما کسبت ایدی الناس لیذیقہم بعض الذی عملوا لعلہم یرجعون، کہ جتنا بگاڑ اس سرزمین پر ہے، یاد رکھو یہ پورے کا پورا بگاڑ لوگوں کے اپنے کرتوت کی وجہ سے ہوتا ہے، اور اللہ تعالیٰ ان میں سے کچھ اعمال کا بدلہ دکھاتا ہے، چکھاتا ہے، اور مقصد اللہ کا برباد کرنا نہیں ہوتا، لعلہم یرجعون، شاید کے لوٹ کے آ جائیں، شاید کے پلٹ کے آ جائیں۔ اللہ تعالیٰ ہم سے یہ چاہتا ہے، ہم سے یہ مطالبہ کرتا ہے۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر، لا الہ الا اللہ، اللہ اکبر، اللہ اکبر وللہ الحمد۔ معزز حاضرین، ہر مصیبت پر، ہر آزمائش پر دوسروں پر انگلیاں اٹھانا، دوسروں کو برا بلا کہنا، دوسروں کو دوش دینا، دوسروں کے تعلق سے غلط باتیں کہہ دینا، یہ بڑا آسان ہوتا ہے، لیکن اب محاسبہ اپنا کرنا، اپنے آپ کو دیکھنا، اپنے آپ کو سدھارنے کی کوشش کرنا، اپنی غلطیوں کو تلاش کرنا، یہ کامیاب قوم کی نشانی ہے، تو معزز حاضرین، ہمیں لوٹنا چاہیے اپنے دین کی طرف، ہمیں واپس آنا چاہیے اپنے دین کی طرف، اپنے ان اعلیٰ اخلاق کی طرف، اپنے اللہ کی ان نعمتوں کے شکر گزار ہمیں بننا چاہیے، جن نعمتوں کے بدلے میں اللہ تعالیٰ دنیا و آخرت کی زندگی کا سکون عطا کرتا ہے۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر، اللہ اکبر و اجل، اللہ اکبر علی ما ہدانا۔ معزز حاضرین، یاد رکھیں، اللہ تعالیٰ نے ہمیں دنیا میں آزمائش کے لیے بھیجا،
دنیا سے متعلق جتنی ذمہ داریاں ہیں، انسان کے کھانے پینے کا مسئلہ ہو، انسان کے پہننے اوڑھنے کا مسئلہ ہو، اس کے اپنے کمائی کا مسئلہ ہو، بیوی بچوں کے مسائل ہوں، گھریلو مسائل ہوں، معاشرتی مسائل ہوں، یاد رکھے اللہ نے ہر ذمہ داری لی ہے، اللہ نے ہر ذمہ داری لی ہے، تمام معاملات اللہ نے اپنے ہاتھ میں رکھے ہیں، مکمل دنیاوی زندگی کی کامیابی کے تمام راستے اللہ نے کھول کے ہر انسان کے سامنے رکھ دیے، ذمہ داری ہمیں کیا عطا کی؟ ذمہ داری ہمیں کیا عطا کی؟ ذمہ داری اللہ نے صرف ایک چیز کی ہمیں دی ہے، اللہ نے ہمیں صرف ایک چیز کا ذمہ دار بنایا، اور وہ ذمہ داری اسلام کی پابندی کی ذمہ داری، اسلام کی پابندی کی ذمہ داری۔ آپ کو صحت کی بہت زیادہ فکر کرنے کی ضرورت نہیں ہے، اللہ نے آپ کو صحت عطا کی ہے، رزق کی بہت زیادہ فکر کی ضرورت نہیں ہے، کیونکہ رزق آپ کو ملے گا، آپ اپنا رزق لیے بغیر مر نہیں سکتے، آپ کو اللہ نے دنیا کی تمام نعمتیں عطا کر دی، لیکن آزمائش اللہ نے اسلام کے معاملے میں رکھی، آزمائش اللہ تعالیٰ نے دین پر عمل کے معاملے میں رکھی۔ اگر ہم اس کو ادا کر دیں، اگر ہم اس کی فکر میں رہیں، تو یاد رکھیں اللہ تعالیٰ پورے معاملات سنوار دے گا، پورے معاملات سنوار دے گا۔ جیسے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا، من کانت الآخرۃ ہمہ، جس آدمی کی فکر، جس آدمی کی سوچ، جس آدمی کی صبح و شام اپنی آخرت کے بنانے میں رہے، اپنی آخرت کے سنوارنے میں رہے، تو اللہ تعالیٰ اس کی پوری دنیا کو سنوار دیتا ہے، دنیا کے معاملات کو ختم کر دیتا ہے، اللہ تعالیٰ دنیا بھر کے مسائل کو اس کے لیے آسان کر دیتا ہے، اور اللہ تعالیٰ کے ہاں بڑا عزیز و بندہ بن جاتا ہے۔ اور اس کے بالکل برعکس، اس کے بالکل مقابلے میں، جس آدمی کی صبح و شام اسی دنیا پر ہو کہ کمائے کیا، کھائے کیا، صحت کے لیے کیا کرے، بیوی بچوں کے لیے کیا کرے، فلاں کام کیسے ہو، اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں کہ جس آدمی کی سوچ، جس آدمی کی صبح و شام صرف دنیا کے لیے ہو، اللہ کے نبی نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ کو اس کی کوئی پرواہ نہیں ہوتی، اللہ اس کو اس کے حوالے کر دیتا ہے، اب اللہ کو کوئی پرواہ نہیں ہوتی، کہ جس وادی میں جا کر کے ہلاک و برباد ہو جائے۔ تو یہ حدیث ہمیں درس دیتی ہے، کہ ہماری فکر، ہماری سوچ، ہماری صبح و شام صرف اور صرف اللہ کی خاطر، آخرت کی خاطر ہو، تو اللہ تعالیٰ معاملات کو سنبھال لیتا ہے، دنیا کو سنوار دیتا ہے، اور جب ہم دنیا کے پیچھے پڑ جائیں، دنیا معاملات کے پیچھے لگ جائیں، تو اللہ تعالیٰ کو نہ ہمارے دین کی پرواہ ہوتی ہے، نہ ہماری دنیا کی پرواہ ہوتی ہے، کیونکہ ہم نے جو ذمہ داری اللہ نے ہمیں اسلام کی پابندی کی عطا کی، ہم نے اٹھا کر کے اسے پیچھے ڈال دیا، تو اللہ نے بھی ہماری کوئی پرواہ نہیں کی۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر، لا الہ الا اللہ، اللہ اکبر، اللہ اکبر ولله الحمد۔ معزز حاضرین، یاد رکھیں اللہ تعالیٰ نے جو ذمہ داری اسلام کی ہمیں عطا کی، اس کی ہم فکر کر لیں، اس کی ہم سوچیں، اس کی پابندی ہم کر لیں، اور اس کی فکر میں رہیں۔ اللہ کے نبی نے جیسے کیا، صحابہ نے جیسے کیا، جو قوم کھانے کے لیے تڑپا کرتی تھی، جو قوم آپس میں لڑائیاں کیا کرتی تھی، جس قوم میں مختلف قسم کی برائیاں تھیں، جب اللہ کے اسلام کو مضبوطی سے تھام لیا، تو اللہ تعالیٰ نے دنیا کی بڑی بڑی طاقتوں کو، ان کے بڑی بڑی طاقتوں کے بڑے بڑے خزانوں کو ان کے قدموں میں لا کر کے کھول دیا۔ وجہ یہ تھی کہ انہوں نے زندگی کے مقصد کو سمجھا۔ اگر ہم زندگی کے مقصد کو سمجھیں، یاد رکھیں اللہ تعالیٰ وہی عزت، وہی تمکنت، وہی امن، وہی سکون، وہی رزق، وہی نعمتیں ہم پر دوبارہ نازل کرنے پر قادر ہے جو اللہ تعالیٰ نے پچھلی قوموں پہ نازل کیے تھے۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر، اللہ اکبر واجل، اللہ اکبر علی ما ہدانا۔ معزز حاضرین، یہ بھی یاد رکھیں کہ ہم جہاں پر اپنے گناہوں کا محاسبہ کریں، اپنی غلطیوں کا محاسبہ کریں، اپنے آپ کو سدھارنے کی کوشش کریں، وہیں پر ہمیں یہ بھی اطمینان ہونا چاہیے کہ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا حدیث قدسی میں، کہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، انی حرمت الظلم علی نفسی فلا تظالموا، کہ میں نے ظلم کو اپنے آپ پہ حرام قرار دے دیا ہے، ایک دوسرے پہ کبھی ظلم نہ کرو، کبھی آپس میں ظلم نہ کرو۔ یاد رکھیں، جتنے ظالم ہیں، چاہے وہ مسلمانوں کے اندر ہوں، ایک دوسرے پہ ظلم کرنے والے، چاہے غیر مسلمان ہوں، جو مسلمانوں پہ ظلم کرنے والے ہوں، یاد رکھیں کہ اللہ تعالیٰ جن دو گناہوں کی بہت جلد پکڑ کر لیتا ہے،
جن دو گناہوں کی اللہ تعالیٰ بڑی جلدی پکڑ کرتا ہے ان میں سے ایک گناہ ظلم ہے، ان میں سے ایک گناہ ظلم ہے۔ نبی کریم نبی رحمت علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ دو گناہ ایسے ہیں کہ جو حق رکھتے ہیں کہ ان کی فوری طور پر پکڑ ہو، اسی دنیا میں ان کا عذاب ہو جائے، اسی دنیا میں ان کو ان کی سزا مل جائے۔ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا البغی والعقوق، کہ بندہ رشتوں کو توڑے، ماں باپ کی نافرمانی کرے، اور دوسرا بندہ ظلم کرے، ظلم کرے۔ ظالموں کی اللہ یقینی طور پر پکڑ کرتا ہے۔ ظالموں کو سمجھنا چاہیے کہ اس دنیا کے پہلے ظالم نہیں ہے، اس سے پہلے بڑے ظالم گزرے ہیں، بڑے ظلم انہوں نے مسلمانوں پہ کیے، بڑی زیادتیاں مسلمانوں پہ کی، لیکن ہر ایک کے انجام کو دیکھ لیں۔ اللہ نے ان تمام کے انجام ہمارے سامنے رکھے ہیں۔ ہماری کتاب قرآن مجید کو پڑھیں، کتنے واقعات ایسے ہیں کہ دنیا کے سب سے بڑے طاقتور، دنیا کے سب سے بڑے صلاحیت رکھنے والے، جب انہوں نے اللہ کے ان بندوں کے خلاف سازشیں کی، مکر کیے، تو اللہ نے ان بندوں کے لیے تدبیریں کی، اللہ نے ان بندوں کے حق میں تدبیریں کی، اللہ نے ان کی مدد کی، غیبی انداز سے ان کو پناہ دی، اور وہیں پر اللہ تعالیٰ نے ان ظالم قوموں کو برباد کر دیا۔ قوم عاد کو لیں، قوم سمود کو لیں، اور اسی طریقے سے معزز حاضرین فرعون کے انجام کو لیں، کس کس ظلم کو اس نے بچا رکھا تھا، ہر قسم کا ظلم اس نے کیا، لیکن اس کا انجام کیا ہوا، اس کا انجام کیا ہوا۔ یاد رکھیں جتنے ظالم اس دنیا میں ہیں، ظالم کان کھول کر سن لیں کہ اللہ تعالیٰ کی نظر ان پر ہے، کبھی بھی اللہ کی پکڑ آ سکتی ہے، اللہ کی پکڑ سے کبھی وہ اپنے آپ کو بے خوف نہ رکھے، بے خوف نہ رکھے۔ اللہ تعالیٰ کی پکڑ بے آواز ہوتی ہے اور وقت پہ ضرور آ جاتی ہے۔ معزز حاضرین ظلم سے اپنے آپ کو بچائے رکھنے کی کوشش کریں، چاہے داخلی ظلم ہو، مسلمانوں کے درمیانی ظلم ہو، چاہے وہ کسی اور کا ظلم مسلمانوں پر ہو یا مسلمانوں کا کسی اور پر ظلم ہو، ظلم ہمیشہ کے لیے حرام ہے، ظلم ہمیشہ کے لیے حرام ہے، اور ظلم کی بڑی سخت پکڑ ہوتی ہے۔ اور جب مظلوم کی بد دعائیں اللہ کے دروازے کو کھٹکھٹا رہی ہوتی ہے، ظالم غفلت کی سو رہا ہوتا ہے، تو یہ دعائیں بڑا کام کرتی ہیں، یہ دعائیں بڑا کام کرتی ہیں۔ اور وہیں پر خوش نصیبی ہے، خوش نصیبی ہے اس آدمی کے لیے جو مظلوم مارا جائے لیکن مارے جانے سے پہلے کلمہ توحید اسے نصیب ہو جائے، مارے جانے سے پہلے اللہ کو ماننے والا رہا ہو، اللہ کی دین کی پابندی کرنے والا رہا ہو، تو اس کی دنیا اگرچہ ظاہری طور پر گئی، جس کی اللہ کے نزدیک کوئی حقیقت نہیں ہے، جس کی اللہ کے نزدیک کوئی مقام و مرتبہ نہیں ہے، اس کی آخرت اللہ تعالیٰ ثواب دیتے ہیں، اور اس کا قتل ہونا، اس کا مارا جانا اس کے تمام گناہوں کے لیے کفارہ بن سکتا ہے، بشرطے کہ وہ توحید پہ رہا ہو، بشرطے کہ اللہ کے علاوہ کسی اور کو پکارنے والا نہ رہا ہو۔ تو معزز حاضرین اس نعمت توحید کو اپنے گلوں سے لگائے رکھیں، نعمت توحید کو اپنے گلوں سے لگائے رکھیں۔ موت یقینی ہے، مرنا یقینی ہے، لیکن توحید پہ مرے، اللہ کے نام پہ مرے، اللہ کا نام لینے والے بن کے مرے، اللہ کے علاوہ کسی اور کے سامنے جھکنے والے، اللہ کے علاوہ کسی اور کے سامنے، اللہ کے علاوہ کسی اور کے سامنے اپنی حاجتوں کو رکھنے والے نہ بنے، صرف اسی سے لو لگائے، وہ جو سکون دے گا، اس سکون کی کوئی برابری نہیں کر سکتا۔ تو معزز حاضرین حل یہ ہے ان تمام مشکلوں کا، ان تمام مسائل کا، کہ ہم اپنے دین کی طرف لوٹے، اپنے اسلام کو ہم اپنے دلوں میں دوبارہ زندہ کریں، اسلام کی طرف لوٹ کر کے آئیں، تو اللہ تعالیٰ ہمارے لیے خیر کے فیصلے فرماتا ہے، اللہ تعالیٰ ہمارے لیے بھلائی کے فیصلے فرماتا ہے۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر، لا الہ الا اللہ، اللہ اکبر، اللہ اکبر وللہ الحمد۔ معزز حاضرین یہ اسلام صرف چند کاموں کا نام نہیں ہے، چند ناموں کا نام نہیں ہے، یہ اسلام ایک عمل، ایک دستور حیات ہے، ایک مکمل زندگی ہے۔ بچپن سے لے کر بڑھاپے تک، فقیری سے لے کر امیری تک، بیماری سے لے کر صحت مندی تک، زندگی کے ہر حالت میں، زندگی کے ہر موڑ پر اسلام اپنی تعلیمات پیش کرتا ہے، اسلام اپنی ہدایات پیش کرتا ہے۔ ان تمام کی پابندی کرنا، اللہ کے نبی کے احکام کی حتی المقدور پیروی کرنے کی کوشش کرنا، اللہ کے نبی نے جس سے روکا ان تمام سے اپنے آپ کو روکنے کی کوشش کرنا، یہ اسلام ہے، یہ اسلام ہے۔ اسلام کسی ماں کے کسی مسلمان گھر میں پیدا ہونے کا نام نہیں ہے، اسلام کسی مسلمان کا نام رکھنے کا نام نہیں ہے، اسلام یہ ہے کہ اس کے اخلاق مسلمان ہو، اس کی زبان مسلمان ہو، اس کا سلوک مسلمان ہو، اس کی تجارت مسلمان ہو۔ یہ حقیقی مسلمان ہیں جن پر اللہ تعالیٰ اپنی رحمتیں برکتیں نازل کرتا ہے۔ معزز حاضرین اس اسلام کو اپنانے کی کوشش کریں، اپنے آپ کو مکمل طور پر اسلام کی طرف لوٹا کر لانے کی کوشش کریں، تو اللہ تعالیٰ حالات بدل دیتا ہے۔ قوم یونس جب وہ عذاب کی مستحق ہو گئی تھی، یقینی طور پر عذاب ان پر لازمی ہو چکا تھا، جب انہوں نے توبہ کیا،
کی اور اپنے آپ کو صحیح کیا، اللہ تعالیٰ نے آتے ہوئے عذاب کو ان سے لوٹا دیا، آتے ہوئے عذاب کو اللہ نے ان سے لوٹا دیا۔ تو معزز حاضرین، اگر ہم اپنے آپ کو سدھار لیں، آتی ہوئی مصیبتیں اللہ تعالیٰ ختم کر دے گا۔ اور یہاں پر یہ بات بھی میں کہہ دوں کہ ہمیں گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے، خوف کرنے کی ضرورت نہیں ہے، سب سے بڑی طاقت، سب سے بڑی طاقت اللہ تعالیٰ کی طاقت ہمارے ساتھ ہے، اللہ پر ایمان ہمارے ساتھ ہے۔ وہ اگر چاہے تو کوئی پتا اپنی جگہ سے نہ ہلے، اور اگر وہ نہ چاہے تو کوئی پتا اپنی جگہ سے ہلا کر دکھانے کی طاقت نہ رکھے۔ اتنی بڑی طاقت، اتنی بڑی ذات اپنے ساتھ رکھتے ہوئے ہمیں کسی اور پہ امید کرنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے، کسی اور سے بھیک مانگنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ اللہ تعالیٰ سے رجوع کریں، اللہ تعالیٰ کی طرف لوٹ کے جائیں، اللہ تعالیٰ سے مانگیں، اللہ تعالیٰ ہمارے لیے کافی ہے۔ صحابہ کرام کی اس سنت کو یاد رکھے، ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کے اس عمل کو یاد رکھے کہ جب آگ میں انہیں ڈالا گیا، صحابہ کو بتایا گیا کہ قوم حملہ کر کے ان کو نیست و نابود کر دینے والی ہے، تو ان کی زبانوں پر کیا کلمہ آیا؟ حسبنا اللہ ونعم الوکیل، حسبنا اللہ ونعم الوکیل، اللہ تعالی ہمارے لیے کافی ہے اور وہ بہترین کارساز ہے۔ تو معزز حاضرین، اللہ ہمارے ساتھ ہے۔ اللہ مولانا ولا مولا لکم، اللہ کے نبی نے کہا کہ اعلان کرو جنگ بدر کے موقع پر کہ اللہ ہمارا آقا ہے، اللہ ہمارا اپنا ہے، تمہارا کوئی مولا نہیں ہے، تمہارا کوئی آقا نہیں ہے۔ تو معزز حاضرین، اس اللہ کو ہم روٹھ، اس اللہ کو ہم غصہ دلائیں گے، اس اللہ سے ہم روٹھ جائیں گے، اس اللہ سے ہم منہ پھیر لیں گے، تو یاد رکھیں، اللہ کے بعد کوئی نہیں ہے جو کسی کو پناہ دے سکے، اللہ کے بعد کوئی نہیں ہے جو کسی کو پناہ دے سکے، کسی کی مدد کر سکے۔ اس اللہ کو راضی کرنے کی کوشش کریں۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر، لا الہ الا اللہ، اللہ اکبر، اللہ اکبر ولله الحمد۔ معزز حاضرین، یہ کچھ اہم باتیں تھیں جو میں نے آپ کے سامنے رکھنا چاہیں۔ عید کا دن ہے، قربانیوں کا موقع ہے، اللہ کے نام پہ جائیں، قربانیاں پیش کریں، اور قربانی کرتے ہوئے معزز حاضرین پاکی صفائی کا خیال رکھیں، سنت کی پابندی کا خیال رکھیں۔ سنت میں جانوروں کو تکلیف پہنچانا حرام ہے۔ اللہ کے نبی نے کہا کہ جب ذبح کرو تو اچھے انداز سے ذبح کرو، جب ذبح کرو تو حسن سلوک کے ساتھ ذبح کرو، چاقو چھری کو اچھے سے تیز کر لو اور اپنے ذبیحے کو آرام پہنچاؤ۔ جو اسلام ہمیں، ہم سے یہ اخلاق چاہتا ہے، ہم وہاں پر کسی غلط قسم کی حرکتوں کو لائیے کسی طور پہ مناسب نہیں ہے۔ اور اسلام پاکی صفائی کا دین ہے، اپنے گھروں کو، اپنے ماحول کو پاک و صاف رکھے، کسی پڑوسی کو تکلیف نہ پہنچائے۔ اور پڑوسی کی تعریف کی گئی ہے، اس میں سے علماء نے یہ بھی تعریف کی ہے کہ آپ کے دائیں سے 40 گھر، بائیں سے 40 گھر، آگے پیچھے سے 40 گھر، یہ آپ کے پڑوسی ہیں، تو ان میں سے کسی کو آپ کی وجہ سے، آپ کے جانور کی وجہ سے، جانور کے خون کی وجہ سے یا اس کی گندگی کی وجہ سے تکلیف نہ پہنچائیں۔ پاکی صفائی کا ماحول رکھیں، پاکی صفائی کو بنائے رکھیں۔ اور حکومت بھی ہم سے یہ چاہتی ہے کہ اس کے لیے اس نے انتظامات کیے ہیں، ان انتظامات کا خاص طور پہ خیال رکھا جائے۔ معزز حاضرین، اللہ کے نام پہ قربانی کریں، اللہ کو راضی کرنے کی کوشش کریں، اور اللہ تعالیٰ کی رضا کی خاطر اس قربانی کے گوشت کو خود بھی کھائیں، فقیر و محتاجوں کو بھی دیں، رشتہ داروں کو بھی دیں، اور اللہ تعالیٰ سے دعا اس بات کی کریں کہ اللہ تعالیٰ قربانی قبول فرمائے، آمین۔ معزز حاضرین، اسی پر میں اپنی بات کو ختم کرتا ہوں اور اللہ تعالیٰ سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ ہمارے جو معاملات ہیں، ہمارے جو حالات ہیں، اللہ تعالیٰ ان تمام حالات میں خیر و خوبیاں عطا فرمائے۔ اللہ تعالیٰ دشمنوں کے مکر سے، دشمنوں کے فریب سے، ان کی سازشوں سے مسلمان امت کی حفاظت فرمائے۔ اللہ تعالیٰ امت مسلمہ کو اس کے رب کی طرف لوٹ کر جانے کی توفیق نصیب فرمائے، اور اللہ تعالیٰ ہمیں کتاب و سنت کو اپنانے کی توفیق نصیب فرمائے، اور اللہ تعالیٰ ہمیں جب تک زندہ رکھے توحید پر زندہ رکھے، اللہ کے نبی کی سنتوں کا پابند بنا کر کے زندہ رکھے، اللہ تعالیٰ اس کی توفیق نصیب فرمائے، اور اللہ تعالیٰ ہمارا خاتمہ بالخیر فرمائے، اور اللہ تعالیٰ جو ہمیں پریشان حال ہیں ان کی پریشانیوں کو دور فرمائے، ہمیں جو مظلوم ہیں اللہ ان کے ظالموں کو ان کا بہتر بدلہ عطا کرے، اور ان کے ظلم سے مظلوموں کو نجات دلائے، ہمیں جو کسی قید و بند میں ظلم شکار ہو چکے ہیں اللہ تعالیٰ ان کے قید و بند کو آزاد فرمائے، اور اللہ تعالیٰ ان تمام لوگوں کو جو کسی قسم کے ظلم کا شکار ہیں، کسی نظر بندی کا شکار ہیں، کسی قید و بند کا شکار ہے، اللہ تعالیٰ ان کی عیدوں کو آسان فرمائے، اور اللہ تعالیٰ ان کے لیے راحتیں عطا فرمائے، اللہ ان کے دلوں میں سکون نصیب فرمائے، اور اللہ تعالیٰ ان کے لیے گل و خلاصی کا راستہ نکالے، ان کی نجات کے راستے آسان کرے، اور اللہ تعالیٰ ہم تمام مسلمانوں کی حفاظت فرمائے، آمین۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر، لا الہ الا اللہ، اللہ اکبر، اللہ اکبر ولله الحمد، وصلی اللہ وسلم علی نبینا محمد وعلی آلہ۔